آزان میں جب مؤذن کہتا ہے اشہد ان محمد رسول اللہ تو انگوٹھے چومنے چاہیے نہیں، مؤذن کا منہ چومنا چاہیے جہاں سے حضور کا نام نکلا ہے. تمہارے انگوٹھے سے کچھ نکلا ہے کہ چوم رہے ہو؟ اس قدر جہالت کا کوئی علاج ہے دنیا میں؟ پتہ نہیں کیسے کیسے لوگوں نے مسئلے گھڑ. اچھا پھر نعوذ باللہ اپنے آپ کو سچا کرنے کے لیے کہتے ہیں حضرت ابو بکر نے انگوٹھے چومے تھے. او خدا کے بندے، لاکھوں حضور کے صحابہ ہیں، کسی نے نہیں دیکھا. 1400 سال کے بعد تیرے مولوی نے دیکھ لیا کہ ابو بکر نے چومے تھے. جنازے کے بعد ہاتھ اٹھا کے جو دعا کرتے ہیں وہ خالص بدعت ہے. اصل دعا وہ ہے جو جنازے میں ہے، اللہم اغفر لحینا و میتنا، یہی دعا تو ہے. تمہیں اگر حضور کی دعا پہ اعتبار نہیں، ہمیں تیرے مولوی کی دعا پر بھی کوئی اعتبار.